السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صوبہ تلنگانہ اور آندھرا پردیش سے تعلق رکھنے والے سبھی حفاظ اور وہ علماء جو شعبہ تحفیظ سے وابستہ ہیں ان کے لیے عظیم الشان خوشخبری. شعبہ تحفیظ کے معیار کو بلند کرنے، شعبہ تحفیظ میں مثالی خدمت انجام دینے کے لیے ایک دورہ علمیہ کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے، جس میں بحیثیت مدرب اور محاضر تشریف لائیں گے بنگلور سے فضیلت الشیخ ہاشم عمری مدنی حفظہ اللہ، استاد جامعہ محمدیہ منصورہ بنگلور. اسی طرح سے فضیلت الشیخ شعیب عمری مدنی حفظہ اللہ، ناظم جامعہ الفلاح حیدرآباد. اسی طرح فضیلت الشیخ ابراہیم مدنی حفظہ اللہ، ناظم مدرسہ ابی بن کعب. یہ تمام ماہر مدرسین اور ماہر مدربین کے ماتحتی میں یہ دورہ چلایا جائے گا، جس میں خصوصیت کے ساتھ حفاظ اور علماء کو تدریب دی جائے گی کہ کس طرح شعبہ تحفیظ کے معیار کو بلند کیا جائے اور کس طرح مثالی خدمت شعبہ تحفیظ کے حوالے سے انجام دی جائے. اس کی خصوصیت ایک یہ ہوگی کہ اس میں انشاءاللہ جتنے بھی مشارکین رہیں گے تمام کے درمیان سرٹیفکیٹ تقسیم کی جائے گی، اسی طرح سے تمام مشارکین کے درمیان تجوید اور قرآن مجید کے اصول و ضوابط کے حوالے سے کتابیں تقسیم کی جائے گی. میں آپ سے گزارش کروں گا کہ بھرپور تعداد میں اس دورے علمیہ میں شرکت فرمائیں، اور اس کی تاریخ 13 اگست بروز اتوار بوقت صبح 10 بجے تا نماز عشاء بمقام مسجد عباد الرحمن دھان کوٹا خلا گولکنڈا حیدرآباد. آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ تک ایک گوگل فارم پہنچ جائے گا، اس میں آپ مطلوبہ معلومات ضرور درج فرمائیں، اور اسی طرح سے وہ معلمات جو شعبہ تحفیظ سے وابستہ ہیں ان کے لیے بھی بہترین موقع ہے. میں تمام سے دوبارہ سہبارہ گزارش کروں گا کہ اس دورہ علمیہ میں شرکت فرما کر بھرپور استفادہ کرے. فجزاکم اللہ خیرا.